وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهو الله الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْتَ وَهُوَ مُؤْمِنْ فَأُولَائِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا اسلام میں عورت کا مقام کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعصد سے قبل مکہ میں عورتوں کا کوئی مقام نہیں تھا ان کے ساتھ ظلم و ستم کا معاملہ ہوتا تھا یہاں تک کہ عورتوں کو جینے کا حق بھی نہیں تھا جینے کا حق بھی عورتوں سے چھین لیا گیا تھا کیا حالت تھی بیشت سے قبل مکے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سورة النحل کے اندر اسی چیز کا نقشہ کھینچتا ہے وَإِذَا بُشِّرَ بشراحد ہم بالعنسا وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ دم کہ مکے کی حالت اور مکہ کے اندر عورتوں کی حالت یہ تھی کہ وہ ادا بش شیرہ جب ان میں سے کسی کو خوشخبری دی جاتی لڑکی کی غلّہ وَجْهُهُ مُسْوَدَّا تو چہرہ سیاہ پڑ جاتا وَهُوَ قَوِيم اور اندر ہی اندر غصے میں گھٹنے لگتا یا مِنَ من القوم منسو اماں بشرا بھی ایم سک ہو اعلیٰ ہن امید الصحوف توراب یہ خبر سن لینے کے بعد قوم سے چھپتا پھرتا اب ان کے پاس دو ہی آپشن ہوتا تھا کہ ایم سک ہو اعلیٰ ہن امید الصحوف طوراب کہ کیا ذلت و رسوائی کو برداشت کرتے ہوئے اس لڑکی کو ہم زندہ باقی رکھیں ام د السوف تو یا پھر اسے ہم زندہ گاڑ دیں زندہ دفنا دیں یہ معاملہ تھا مکے کے اندر اسلام سے قبل عورتوں کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنا کر بھیجے گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کا وہ مقام دیا جو مقام دینے سے دیگر اور مذاہب قاصر ہیں جس معاشرے کے اندر جس سماج کے اندر جس سوسائٹی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کا مقام اونچا کیا اسلام سے قبل وہاں پر جینے کا بھی حق نہیں تھا عورتوں کی زندگی چھین لی جاتی تھی کتنے لوگ تھے جنہوں نے اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا تھا اس کی تائید اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے عن عمر وفی قوله و اذا الموعودت سئلت جاء قیس بن عاصم الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ انی وعدت ثمانی بنات لی فی الجاہلیہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتق ان کل واحدت منہن رقب فقال انی صاحب ابل فقال فانحر ان کل واحدت بدنا رواہ التبرانی فی المعجم الكبیر تبران شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت اترتی ہے سورہ تکویر کی وَإِذَا الْمَوْعُودَتُ السُئِلَتُ جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکیوں سے سوال کیا جانا ہے کل قیامت کے روز بِعَيِّ قتلت کس گناہ کے پاداش میں انہیں قتل کیا گیا تھا کہتے ہیں کہ ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں نام قیس بن ناصم ہے کہتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اِنِّ انی فی الجاہلیہ ایک نہیں دو نہیں زمانہ جاہلیت میں میں نے آٹھ آٹھ بچیوں کو زندہ دفن کر دیا ہے کتنا عجیب معاملہ تھا کہ آٹھ آٹھ بچیوں کو میں نے زندہ دفن کر دیا ہے زمانہ جاہلیت میں زندہ گاڑ دیا ہے یہ معاملہ تھا مکے کے اندر عورتوں کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آتف انک واحد ہر لڑکی کے بدلے ایک غلام کو آزاد کرو کہتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلام کہاں ہیں میرے پاس اونٹ ہیں میرے پاس اونٹ ہیں میں اونٹ والا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تو پھر ہر بچی کے بدلے اونٹ قربان کرو اونٹ کو نہر کرو تو مکے میں عورتوں کی حالت کیا تھی اسلام سے قبل حدیث سے واضح ہوتی ہے اور آیت سے اس کی وضاحت ہوتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست ہوئی مختلف حیثیتوں کے ذریعے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کا مقام اونچا کیا عورتوں کا مقام بلند کیا اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو کیا مقام دیا جس کی تائید چند احادیث سے ہوتی ہے ابن ماجہ کی حدیث ہے راوی حدیث ہے عبداللہ بن امر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نمائند وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الدنیا متع کہ دنیا ساز و سامان کی چیز ہے اور نیک عورت سے بڑھ کر دنیا کی کوئی چیز ہے ہی نہیں ہے انما الدنیا متع و لیس من متع دنیا شئی افضل من المرات صالحہ کہ دنیا کیا ہے سامان ہے استعمال کرنے کی چیز ہے برتنے کی چیز ہے اور نیک عورت سے بڑھ کر دنیا کے سامانوں میں سے اور کوئی سامان ہے ہی نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع پر عورتوں کا مقام اونچا کیا جس موقعے پر عورتوں کو زندہ رہنے کا بھی حق نہیں تھا عورتوں کے مقام کے تعلق سے اور ایک حدیث وعن ثوبان قال لما نزل في الفضه والذهب ما نزل فقالوا فاي المال نتخذ قال عمر فانا اعلم لكم ذلك فاوضع على بعيره فادرك النبي صلى الله عليه وسلم وانا في اثره

توبہ کی جب یہ آیت نازل ہوتی ہے کہ جو لوگ سونے و چاندی کو کمز بناتے ہیں اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں آپ انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے صحابہ کرام پریشان کہ ہم کون سا مال جمع کریں دنیا میں رہ کر کے کون سا ایسا مال ہے جو مال رکھنے کے لائق ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ انہوں فرماتے ہیں میں جاتا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پوچھ کر کے آتا ہوں خبر لاتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں اس تعلق سے ثوبان رضی اللہ تعالیٰ انہوں فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں چلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں بھی سواری کے اوپر عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا جا کر کے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سا مال ہم جمع کریں کون سا مال ہم اپنے پاس رکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پیارا سا جواب دیا آپ نے کیا فرمایا لیتقید احدکم قلبا حکم مال جمع کرنا چاہتے ہو دنیا میں رہ کر کے اسباب جمع کرنا چاہتے ہو جمع کرنا ہی ہے تو ان سب چیزوں کو جمع کرو خد احد و کم شکر کرنے والا دل ہر شخص کے پاس ہو اللہ تبارک و تعالی جن جن نعمتوں سے نوازے اللہ تبارک و تعالی کا شکر بجا لائے لاخید شاکرہ شکر کرنے والا دل رکھے ذاکرہ ذکر کرنے والی زبان رکھے اللہ تبارک و تعالی کو ذکر کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرے وَزَوْجَةً مُؤْمِنَا تُعِينُ أَحَدُكُمْ عَلَىٰ عَمْرِ الْآخِرَا نیک بیوی مومنہ نیک ہو دل ایمان سے پور ہو وَزَوْجَةً مُؤْمِنَا نیک بیوی ایمان والی بیوی تُعِينُ أَحَدُكُمْ عَلَىٰ عَمْرِ الْآخِرَا جو تمہاری آخرت کے معاملے میں تمہاری مدد کرے ایسی بیوی رکھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام جا رہے ہیں کہ کون سا مال ہم جمع کریں دنیا کے اندر کن کن چیزوں کا کن کن چیزوں کی ذخیرہ اندوزی ہو سکے دنیا کے اندر جاتے ہیں سوار ہو کر کے جاتے ہیں تو جہاں دو چیزیں بتلاتے ہیں ان میں سے تیسری چیز یہ بتلاتے ہیں کہ ایمان والی بیوی ہو قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے والی بیوی ہو جو تمہاری آخرت کے معاملے میں تمہاری مدد کرے ان جیسی چیزوں کو دنیا میں رہ کر کے جمع کرو ان اسباب کو اپنے اندر لانے کی کوشش کرو کس قدر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کا مقام اونچا کیا ایسے موقع پر جس موقع پر عورتوں کو زندہ دفنا دیا جاتا تھا جس ماحول میں عورتوں کی کوئی وقات نہیں تھی کوئی حیثیت نہیں تھی کوئی عزت نہیں تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کے مقامے عورت سے انسانوں کو اجاگر کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کا مقام اتنا اونچا کیا کہ آپ نے فرمایا کہ عورت دنیا کی محبوب چیزوں میں سے ایک ہے میرے نزدیک فرماتے ہیں کہ عورت میرے نزدیک دنیا کی محبوب چیزوں میں سے ایک ہے حدیث وعن انس مالک رضی اللہ, تعالیٰ نو قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ نکاح شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انساطیب کے لوگوں دنیا میں دو چیزیں میرے نزدیک محبوب بنا دی گئی ہیں پسندیدہ بنا دی گئی ہیں یعنی دنیا کے اندر دو چیزیں میرے نزدیک محبوب ہے یا پھر میں دو چیزوں کو بہت زیادہ پسند کرتا ہوں پہلی چیز انسا عورت میرے نزدیک محبوب ہے گیارہ گیارہ نکاح کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے نزدیک دنیا میں محبوب بنا دی گئی ہیں خوشبو میرے نزدیک دنیا کے اندر محبوب ہے اس کے بعد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے وجولہ قرۃ وی صلاح میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے یعنی جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانی آتی بے چینی آتی بے قراری آتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ بلال بلال وضو کا انتظام کرو پانی کا انتظام کرو نماز کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکون حاصل کرتے تھے اطمینان حاصل کرتے تھے وجوہ قرۃ عَيْنِ فِي السلام میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے جب بھی آدمی پریشان ہو بے چین ہو بے قرار ہو ایسے موقع پر نماز سے مزید قریب ہونا چاہیے اسلام نے عورتوں کو وہ مقام دیا کہ غیر نبی جو مرد حضرات ہیں شاید وہ مقام ملا اسلام نے جو مقام عورتوں کو دیا اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے حدیث وہاں نہ انها قال لها رسول اللہ صلی اللہ علیہ في كتاب بخاری شریف کی حدیث ہے راویہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی بی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے وہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ عائشہ ہار جبریل یہ دیکھو جبریل آئے ہوئے ہیں ایسا یہ دیکھو جبریل آئے ہوئے ہیں کیوں آئے ہوئے ہیں یقرا کی سلام یہ جبریل آ کر کے آپ کو سلام کر رہے ہیں کیا مقام اسلام نے عورتوں کو دیا اسلام نے عورتوں کو وہ مقام دیا کہ عورت دائرہ اسلام میں داخل ہو جائے ایمان کی حالت میں زندگی گزارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہترین خزانہ قرار دے رہے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی فرشتوں کے سردار جبریل علیہ السلام آسمان سے آ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے سلام بجوا رہے ہیں کہتے ہیں کہ عائشہ یہ دیکھو جبریل آئے ہوئے ہیں آپ کو سلام کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں السلام السَّلَامُ وَرَحْمَتُ اللہ کہ جبریل پر بھی سلامتی ہو جبریل پر بھی اللہ کی رحمت نازل ہو کیا مقام اونچا کیا اسلام نے عورتوں کو اتنا اونچا مقام دیا جبریل تو سلام بھیجتے ہی تھے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی سلام بھیجتا تھا اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے وعن ابي هريره ان جبريل اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هذه خديجه قد اتت معها اناء فيه طعام فيه ادام او طعام او شراب فاذا هي اتتك فخرا عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنه من قصب لا صخب فيه ولا نصب رواه البخاري في كتاب الفضائل بخاری شریف کی حدیث ہے راوی حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حادی خدیجہ قد آتت معاہ ادام فیہ طعامن و شرابن اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ میں یا تو سالن ہے یا تو پانی ہے یا تو کھانا ہے راوی کو شک ہوا ہے برتن کے ساتھ آ رہی ہیں جس کے اندر سالن یا کھانا یا پانی ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فَإِذَا ہی اتت کا جب آپ کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ آپ کے پاس آ جائے تو تین باتیں پہنچا دیجئے گا تین باتیں فقرا علیہ السلام من ربیہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ آ جائیں تو کہا دیجئے گا کہ خدیجہ اللہ نے آپ کو سلام بھیجا ہے فقرا علیہ السلام من ربیہ کہ خدیجہ اللہ نے آپ کو سلام بھیجا ہے کیا مقام اسلام نے دیا ہے اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ سے کہہ دیجئے گا کہ اللہ نے بھی آپ کو سلام بھیجا ہے اور جبریل علیہ السلام نے بھی آپ کو سلام بھیجا ہے اور ایک بات کی اور خوشخبری دے دیجئے گا وہ بِبَيْتٍ فِي الْجَنَّةِ مِنْ فل من قصب لا صحابہ فی ولا نصب اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جنت میں موتیوں سے بنے ہوئے محل کی خوشخبری سنا دیجئے گا لا صحابہ فی ہے نسب نصب جس محل کے اندر نہ تو شور شرابہ ہوگا اور نہ ہی کوئی تھکاوٹ آئے گی کیا مقام دیا اسلام نے عورت کو مکے کے اندر عورتوں کو زندہ درگور کیا جا رہا ہے زندہ دفنا دیا جا رہا ہے ان کے ساتھ حق تلفی کی جا رہی ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کا مقام اونچا کیا اتنا اونچا مقام اسلام نے عورتوں کو کیا کہ جبریل سلام بھیجا کرتے تھے اور اللہ رب العالمین بھی سلام بھیجا کرتا تھا عورتوں کا مقام اسلام نے کتنا اونچا کیا کہ اگر مرد عورت پر ظلم کرے تو مرد کا حشر کل قیامت کے روز برا ہوگا مرد اگر عورت پر ظلم کرتا ہے نا انصافی کرتا ہے نا انصافی سے پیش آتا ہے تو مرد کا حشر کل قیامت کے روز برا ہوگا اچھا نہیں ہوگا اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے حدیث من کانہ امرا فی کتاب نکاح شریف کی حدیث ہے راوی حدیث ابو حریرہ رضی اللہ تعالی انہوں وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کانا لہو امراطان جس کی دو بیویاں بے ایک وقت ایک مسلمان چار نکاح کر سکتا ہے اس شرط کے ساتھ کہ انصاف کرے جس شخص کی دو بیویاں ہوں یمیل اخرا ایک بیوی کے ساتھ انصاف نہیں کرتا ہے دوسری بیوی کا خیال زیادہ کرتا ہے ایک کے مقابلے میں دوسرے کی جانب میلان زیادہ رہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس طرح کی ناانصافی کرنے والے مرد کا حشر کل قیامت کے روز کیا ہوگا القیامت احد و شقۂ مائل ایسا شخص دو بیویوں کو رکھ کر کے نائنصافی کرنے والا شخص کل قیامت کے روز اس حال میں آئے گا کہ اس کے بدن کا ایک حصہ جھکا ہوا ہوگا ایک حصہ جھکا ہوا ہوگا لوگ دیکھ کر کے جان لیں گے کہ یہ وہ شخص ہے جو دنیا کے اندر بیویوں کے ساتھ انصاف نہیں کرتا تھا انصاف کا معاملہ نہیں کرتا تھا انصاف کے ساتھ پیش نہیں آتا تھا کس قدر اہم معاملہ ہے عورتوں کے مابین بیویوں کے مابین انصاف کرنے کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے حقوق کے تعلق سے کتنا خیال رکھا کہ دو بیویاں ہو جو انصاف کے تخاذے ہیں مکمل طریقے سے مرد کھرا نہیں اتر رہا ہے کل قیامت کے روز اس حال میں آئے گا کہ اس کا ایک حصہ جھکا ہوا ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا شخص اسی کو کہا جو اپنے عورتوں کے معاملے میں اچھا ہو یعنی مردوں کی بہتری عورتوں کے ساتھ حسن سلوک میں ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے وان آبد اللہ امرن رضی اللہ تعالیٰ قال, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیا رقم خیا رواہ ابن ماجہ فی کتاب النکاح ابن ماجہ کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر بن آس رضی اللہ تعالی عنماً وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیارکم رکم فیا کہ تم میں سے بہتر وہ ہے تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنی عورتوں کے معاملے میں بہتر ہو کس قدر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے حقوق کا خیال رکھا اور عورتوں کے تعلق سے مردوں کو متنبع کیا مردوں کو بتلایا کہ تم میں سے بہتر مرد وہ ہیں تم میں سے اچھے مرد وہ ہیں جو اپنی عورتوں کے معاملے میں بہتر ہو یعنی ان کے ساتھ شریعت کی روشنی میں معاملہ کرتا ہو ان کے جو حقوق ہیں حقوق کی ادائیگی میں بالکل حساس رہتا ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جو عورتوں کے ساتھ بہتری کرتا ہو اچھا معاملہ کرتا ہو مرد چاہے اچھا عمل کرے چاہے عورت اچھا عمل کرے نیکی میں بھی کوئی فرق نہیں ذرہ برابر بھی ظلم نہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ نساء کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے من من و مُؤْمِن جو نیک عمل کرے صالح عمل کرے طریقہ محمدی کے مطابق عمل کرے شریعت متحرہ کے مطابق عمل کرے حالت ایمان میں شرط کیا ہے حالت ایمان میں جو نیک عمل کرے صالح عمل کرے منظکرین او انسا عمل کرنے والا چاہے مرد ہو عمل کرنے والی چاہے عورت ہو شرط ہے کہ دل میں ایمان ہو اور صالح عمل کرے نیک عمل کرے الْجَنَّةِ یہی وہ لوگ ہیں جو جنت میں داخل ہوں گے یہی وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جنت ہے وَلَا لمون نَقِيرًا اور تل کے برابر بھی ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا چاہے عمل کرنے والا مرد ہو چاہے عمل کرنے والی عورت ہو ایسا نہیں ہے کہ مرد عمل کرے تو اتنا ثواب عورت عمل تو تھوڑا اس سے کم سواب نہیں عمل میں برابر ہیں تو نیکی میں بھی برابر ہیں انجام میں بھی کیا ہے برابر ہیں وقت ہوا نشست کے اختتام کا اگلی نشست میں پھر ہم لوٹیں گے اسی موضوع کے ساتھ تب تک کے لیے دیجیے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ